नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपकी मुलाकात उस DIG पुलिस से करवा रहे हैं जिसके बारे में कौम ये नहीं जानती कि दरअसल पुलिस का ये अफसर माजी में कितना बड़ा कारनामा अंजाम देकर पाकिस्तान को भारतीय फौज के हमलों से बचाने में कामयाब हुआ था और भारतीय फौज के स्नाइपर समेत 600 भारतीय फौजियों को उसने जहन्नुम वासिल करके पाकिस्तान की सालमियत की जंग में फतह हासिल की थी। नाजरीन, अगर आपने अभी तक इनकलाबी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से क्लिक कर दीजिए ताकि आइंदा भी आपको इनकलाबी वीडियोस वक्त पर मिल सके। पाकिस्तान के मारूफ सहाफ़ी, उस्ताद और 21 किताबों के मुसन्निफ शाहिद नज़ीर चौधरी बयान करते हैं कि मैंने कारगिल की जंग के शुहदा से लेकर पाकिस्तान की फौज के शहीदों और गाजियों के बारे में बहुत कुछ लिखा है। वो लिखते हैं कि मैं कौम के इस बहादुर पुलिस अफसर के सामने मौजूद था। मैं जानता था वो मुझे बगौर देख रहे हैं, लेकिन उनकी एक आंख में जरा सा खम था और उसमें बीनाई भी कुछ कम लग रही थी। उस आंख के नीचे होंठों से कानों तक लंबा गहरे जख्म का निशान था जो दुश्मन की गोली खाकर अमर हो गया था। वो बोले, शाहिद नज़ीर साहब, मैं अभी तक हैरान हूँ, आपको कैसे पता चला कि मैंने पहाड़ की उस चोटी पर तन्हा भारतीय दुश्मन का मुकाबला किया था और उसको 1 इंच भी अपने वतन की सरजमीन का टुकड़ा नहीं लेने दिया था। मैं अच्छी तरह जानता था उस वक्त मेरे खुदा के अलावा उधर कोई मौजूद नहीं था। फिर ये सारे मनाजिर आपने कैसे लिखे? आपको किसने बताया? मेरे हाथ में कौन सी गन थी? दुश्मन कहां से वार कर रहा था? मैं जख्मी हो चुका था और नीचे 700-800 दुश्मन पहाड़ी के ऊपर चढ़ने को कोशां थे, मगर गन उन्हें जहन्नुम की राहें दिखाती जा रही थी। चंद साल पहले जब उस वक्त के SSP स्पेशल ब्रांच रुमैल अकरम खुसूसी तौर पर मुझे अपने पास बुलाकर अपना तजस्सुस दूर करना चाहते थे और अंदर की कहानी जानना चाहते थे कि मुझे कैसे पता चला, मैंने कारगिल में 600 भारतीय फौजियों को उस वक्त जहन्नुम रसीद किया जब उनके सारे साथी शहीद हो चुके थे और अल्लाह के सिवा कोई मददगार नहीं था। कंपनी कमांडर बार बार कॉल करके वापस बुला रहा था, लेकिन कैप्टन रुमैल भारतीय फौजियों की लाशों के ढेर लगा रहा था। मैंने कैप्टन रुमैल अकरम के बारे में अपने मैगजीन सिस्टम टुडे में एक मजमून लिखकर उन्हें खैराजे तहसीन पेश किया था और कौम को उनकी मार्का आराई से आगाह करते हुए बताया था कि आज पुलिस की वर्दी में जो अफसर हमारे दरमियान मौजूद है ये कोई आम इंसान नहीं है। मैंने SSP रुमैल अकरम का तजस्सुस दूर किया और बताया कि मैं दिफाई उमूर पर नॉवलेट लिखता हूँ। मेजर अजीज भट्टी शहीद से कैप्टन कर्नल शेर खान निशाने हैदर तक उन तमाम फैमिलीज से मिल चुका हूँ जो मादरे वतन पर निछावर हो गए। उन पर डाइजेस्टों और मैगजीन पर लिखने के अलावा डिजिटल मीडिया पर भी लिखने का आगाज किया ताकि कौम अपने शुहदा को ना भूले। कैप्टन रुमैल अकरम अब DG के ओहदे पर मामूर हैं। उन्होंने बहादुरी और मार्का आराई का वाकया कैसे सरअंजाम दिया ये सुनने के लायक है। कारगिल की जंग में पाकिस्तानी फौज के मुट्ठी भर शेर दिल जवानों ने हजारों की तादाद में भारतीय सूरमाओं को अबदी नींद सुलाकर अस्करी तारीख के अनमिट नुकूश रकम किए थे। उनमें जवान साल कैप्टन रुमैल अकरम भी मौजूद थे जिन्होंने 1999 की कारगिल की एक छोटी मगर अहम तरीन पोस्ट पर अपने 22 जवानों के साथ दुश्मन को नाको चने चबा दिए थे। कैप्टन रुमैल अकरम का भारतीय फौज की एक बटालियन के साथ सख्त तरीन मार्का हुआ। अल्लाह ताला ने उन्हें शहादत की जगह गाजी का रुतबा अता फरमाया, जबकि जख्मों से चूर होने वाले कैप्टन रुमैल अकरम पर वो वक्त भी आया था जब वो भारी पत्थर की ओट में खून में लथपथ कह रहे थे, ए अल्लाह, मैं शहीद क्यों नहीं हो रहा, मेरी जान क्यों नहीं निकल रही। लेकिन अल्लाह को अपने इस शेर को अभी जिंदा रखकर इस्लाम के दुश्मनों के नापाक कदमों को पाक सरजमीन से दूर भगाना था। कैप्टन रुमैल अकरम कारगिल की जंग के वो हकीकी हीरो हैं जो गाजी बनकर लौटे और आज पुलिस में DIG के ओहदे पर पुलिस में खिदमात सरअंजाम दे रहे हैं। फौज से पुलिस तक उनकी जिंदगी का ये सफर कैसे रूनुमा हुआ, कारगिल के महाज पर उन्होंने क्या मार्का अंजाम दिया कि
آج تک پاک فوج میں ان کی بہادری کی مثالیں دی جاتی ہیں اور دشمن پاک فوج کے اس کپتان کو یاد کر کے اپنے زخم تازہ کرتے ہیں۔ ہم سب کو اس بارے میں لازمی جاننا چاہیے کہ بہادری اور فرض شناسی دراصل ہوتی کیا ہے۔ اس روز کیپٹن رومیل اکرم اپنے بینکر سے باہر پہاڑوں میں دشمن کی نقل و حرکت کا جائزہ لے رہے تھے کہ آنن فانن دشمن نے بھاری توپ خانہ سے فائر کھول دیا، جس کے نتیجے میں ان کے 6 ساتھی شہید ہو گئے اور باقی زخمی ہو گئے۔ ان کی گنیں خاموش ہو گئیں کیونکہ گنوں پر بیٹھے مجاہد شہادت کے رتبوں پر فائز ہو چکے تھے۔ کیپٹن رومیل اکرم نے اسلحے کا جائزہ لیا جو مسلسل استعمال ہونے کے بعد اب صفائی کا متقاضی تھا۔ کیپٹن رومیل اکرم نے غور کیا کہ دوسری جانب کم و بیش 600 کے قریب دشمن جارحانہ طور پر آگے بڑھتا چلا آ رہا تھا۔ ان میں بھارتی فوج کے خطرناک سنائپرز بھی موجود تھے جو تاک تاک کر پاکستانی فوج کے پوسٹ پر فائر کر رہے تھے اور ان کی گولیوں نے کئی جوانوں کے سینے چاٹ دیے تھے۔ کیپٹن رومیل اکرم کی نگاہ اس دوران راکٹ لانچر پر پڑی۔ راکٹ لانچر چلانے والا سپاہی شہید ہو چکا تھا۔ انہوں نے ایک بڑے پتھر کی آڑ لے کر جب پہلا راکٹ چلایا تو دشمن کے بڑھتے ہوئے قدم رک گئے۔ وہ پتھروں کی آڑ میں دبک گئے لیکن وہ دھن فائر مارتے رہے۔ کیپٹن رومیل اکرم نے ابھی چند راکٹ ہی فائر کیے تھے کہ بھارتی فوجیوں میں کھلبلی مچ گئی۔ اس اثناء میں ایک بھارتی سنائپر نے ان پر فائر کھول دیا۔ گولی پتھر پر لگی اور پتھر کا ٹکڑا برق کی رفتار سے اڑ کر ان کے سر پر لگا اور خون کے فوارے ابل پڑے۔ وہ پتھر کے پیچھے لیٹ گئے اور چند منٹ بعد رینگتے ہوئے دوسرے پتھر کے پیچھے گئے اور دوبارہ راکٹ فائر کیا۔ ان کی RPG سے راکٹ کیا نکلا، دشمن کی اگلی صفوں میں ریکی کرنے والوں پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ اس لمحہ ایک بھارتی سنائپر نے پھر فائر مارا۔ اس بار دشمن کی گولی کیپٹن رومیل اکرم کے ہونٹوں کو چیرتی ہوئی بائیں جانب سے آنکھ سے 1 انچ پرے جبڑے کو پھاڑتی گزر گئی۔ وہ نیچے گر گئے۔ راکٹ لانچر ابھی تک ان کے ہاتھ میں تھا۔ ان پر نیم بے ہوشی کا غلبہ ہوا اور انہیں یقین ہو گیا کہ ان کی ازلی آرزوؤں کا وقت پورا ہونے والا ہے۔ خون زاروں قطار بہہ رہا تھا۔ درد کی شدید لہر نے ان کا دل جکڑ لیا تھا۔ بولے، اے اللہ، میں شہید کیوں نہیں ہو رہا؟ میری جان کیوں نہیں نکل رہی؟ اس لمحہ ان کے کانوں میں ان کے CEO کی آواز آئی، رومیل واپس آ جاؤ۔ کیپٹن رومیل نے آنکھیں کھولی۔ کچھ فاصلے پر بینکر تھا۔ وہ رینگتے ہوئے بینکر میں گئے۔ دشمن متواتر فائر کھولے جا رہا تھا۔ انہوں نے فیلڈ فرسٹ ایڈ سے ڈریسنگ کی تو ان کا خون بہنا رک گیا، لیکن ایک آنکھ سے دیکھنا مشکل ہو رہا تھا۔ بچے کھچے جوانوں نے چاہا کہ وہ رک جائیں اور آگے نہ بڑھیں۔ CEO نے انہیں ہدایت کی کہ آگے بڑھ کر ابھی فائر نہ کھولنا، کمک پہنچ لینے دو۔ کیپٹن رومیل اکرم بولے، دشمن اتنا وقت نہیں دے گا سر۔ جب تک جان ہے دشمن کو معلوم رہنا چاہیے کہ پوسٹ خالی نہیں ہے۔ اللہ نے چاہا تو میں ان کو اب مزید آگے نہیں بڑھنے دوں گا۔ یہ بھی پاک فوج کے افسروں کی شان ہے کہ وہ اپنے جونیئرز کے ساتھ اگلے مورچوں پر موجود ہوتے ہیں۔ پاک فوج کے CEO عزم و شجاعت کے کھیل میں بھارتی فوجی افسروں کی طرح نہیں ہوتے جو انہیں تنہا چھوڑ جاتے ہیں۔ پاک فوج کے افسر چھوٹی سے چھوٹی پوسٹ پر بھی موجود ہوتے ہیں۔ کیپٹن رومیل اکرم کا چہرہ خون سے لت پت تھا۔ راکٹ لانچر کسی اور کو چلانا نہیں آتا تھا۔ انہوں نے دوبارہ اپنی پوزیشن لی اور پھر جگہیں بدل بدل کر دشمن پر اس تواتر سے راکٹ مارے کہ دشمن کا توپ خانہ خاموش ہو گیا۔ سنائپر بھاگ اٹھے اور ان کے آگے بڑھتے ہوئے قدم پتھروں اور کھائیوں میں ان کے ساتھیوں کی لاشوں سے ٹکراتے رہے۔ وہ بھاگتے ہوئے اپنے ساتھیوں کو رونتے رہے، لیکن کیپٹن رومیل اکرم کے لانچر سے نکلنے والے راکٹ پہاڑوں کو کرچیوں کی طرح اڑا دیتے اور ان کی زد میں آنے والے دشمن خون میں نہا جاتے۔ ایک راکٹ لانچر نے ان کے بھاری توپ خانے اور سنائپرز کو مٹی چاٹنے پر مجبور کر دیا تھا۔ کیپٹن رومیل اکرم کو شدید ترین نازک حالت میں واپس لایا گیا۔ ان کے چہرے پر گولی کا وہ گہرا نشان آج بھی واضح ہے جسے وہ پیار سے سہلاتے ہوئے کہتے ہیں کہ میرے جسم کا سب سے خوبصورت ترین حصہ یہ ہے۔ کیپٹن رومیل اکرم نے فوج سے ریٹائرمنٹ کے بعد سول سروس کا امتحان دیا اور پولیس میں بھرتی ہو گئے۔ وہ AIG پولیس بھی رہے۔ اسپیشل برانچ میں SSP کے عہدے پر اپنی قومی ذمہ داریاں ادا کی اور DIG کے عہدے پر ترقی پا کر پاکستان کے ایک اہم ترین
ادارے میں ٹرانسفر کیا گیا جہاں وہ انتہائی حساس ذمہ داریاں ادا کر رہے ہیں۔ فوج میں ان کی بہادری کے قصے عام ہیں تو پولیس بھی ان کی فرض شناسی پر ناز کرتی ہے۔ ان کا قومی اور ملی جذبہ ابھی تک جواں ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل انقلابی کو لائک اور سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز وقت پر مل سکیں۔